السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج دیکھیے پھر بچے دانی کے لیے ایک دوا, یہ بیسٹ دوا ہے. یہ تیلگو میں بولتے, دیکھو کلبندہ کوٹل لابالو بولتے ایسا. یہ بہت بیسٹ ہے. یہ کل بھی ایک جوس بتائے نا, وہ بھی پیجیے, یہ بھی کریے. یہ کسی کو 3 دن میں فائدہ ہوا. یہ کیا کرنا بولے تو میں بتاتی ہوں. ابھی ڈبے پہ رکھی میں اکیلے ہی نکالی نا, یہ چھری سے پہلے جو ہے سو ادھر کے کانٹے نکال لینا, اسکن نکالنا. نکال کے رکھی, دیکھیے میں جو ہے سو یہ ایسا نکال لینا. زیادہ نہیں کھانا, چھوٹے چھوٹے اتنے. یہ دیکھیے اس میں ڈال دی میں. اس میں 1 سپون زیرہ ڈالنا ہے. یہ رات بھر رکھنا ہے. رات بھر رکھ کے صبح میں یہ ملٹ ہو جاتا, پانی ہو جاتا. صبح میں نہار پیٹ نگل لیجئے تو بہت بیسٹ دوا ہے یہ جو ہے سو. زیادہ نہیں کھانا, اور پریگننٹ لیڈی نہیں کھانا ہے, 12 سال کے بچوں کے اوپر والے کھانا ہے. چھوٹے بچے بھی نہیں کھانا ہے. فیس کو لگا سکتے چھوٹے بچے بھی, پریگننٹ لیڈی بھی, مگر اندر نہیں کھانا ہے. زیادہ بھی نہیں کھانا. 8 دن کھائیے, انشاءاللہ فائدہ نہیں ہو تو پھر دوا کھانے جائیے. انشاءاللہ فائدہ ہوتا. آیورویدک فائدہ نہیں ہونے کی سوال ہی نہیں ہے. دیر درست ہوتا ہی ہوتا. کوئی ریکویسٹ کرے تھے یہ بتاؤ دوا بول کے, ریکویسٹنگ ویڈیو ہے یہ. دیکھو اماں ابھی استعمال کرو, یہ پرابلمس پورا چلے جائیں گے انشاءاللہ. پرابلم بولے تو یاد آئے سب کو پرابلم, اب تو یہ بیماری کا آئے نا. ہمارے بیٹے کے نوکری بھی چلی جاتی شاید. مینیجر بولے کہتے کمپنی اٹھا دیتا ہوں, آدھا تنخواہ دیتا ہوں. 15 دن سے تو گھر میں بیٹھے نا. پہلے سے پہلے 2 دن پہلے تنخواہ ملتا تھا, اب تک کا تو نہیں ملی. آج پہلی ہے شاید. دیکھو اللہ سب کی پرابلم دور کرو. پھر بھی ہے اسی حالت میں بھی, جیسا میرے پاس تھوڑے 2 تھیلے چاول لی تھی جنوری میں, میں 1 تھیلا 5-5 کلو جیسا بانٹ دی. آٹو والے ہے ہمارے پچھانت کے, آٹو نہیں چل رہے نا پاپو, ان لوگوں کو دے دی میں. تھوڑے پیسے بھی 2-3 ہزار نکالیں گے انشاءاللہ. اللہ بڑا ہے. اللہ بکے تو نہیں رکھتے, 2 ٹائم کھائیں گے 3 ٹائم کھانے سے. حضور کبھی 3 ٹائم نہیں کھائے, تو تھوڑے سنتوں پہ چلیں گے انشاءاللہ. یہ ایسی مصیبتیں 100 سال کے بعد ایک بار آتا ہی آتا ہے کہتے دنیا میں. 100 سال پہلے آزادی نہیں آئی تھی نا, جبھی بھی یہ مصیبتیں تھیں. جیسے ہمارے دادا نے بہت پراپرٹی تھی کہتے, کروڑ پتی بہت کیتان تھے, تو آزادی سے پہلے پوری گورنمنٹ والے پوری پراپرٹی کھیتاں کھینچ لیں کہتے, پورا لے لیے کہتے. انگریزوں کا زمانہ تھا نا, لے لیے تو پھر وہ گاؤں چھوڑ کے دوسری گاؤں میں شفٹ ہوئے کہتے. پھر ہمارا نانا کے ساتھ بھی ایسا ہوا, تو ہمارا نانا وہ گاؤں چھوڑ کے دوسری گاؤں جانے 8 دن چلے کہتے. جب ویسا بسا نہیں تھے شاید, 8 دن پیدل گئے کہتے. ہماری اماں سناتے تو میرے کو بہت افسوس. دیکھو شکر ہے آج ہر چیز اپنی کو, گاڑیاں ہیں, گھوڑا ہے, سب ہے. ہر کسی کا نہیں گاڑی ہے, پھر بھی شکر ادا نہیں کرتے. کیا دیے اللہ بولتے, اللہ کی شکر ادا کریے. ہاں کچھ بھی مصیبت آئیں تو پہلے اللہ سے, اللہ کو بولیے. دنیا والوں کو بولتے, میں بھی آپ کو بول رہی ہوں جاب کا, مگر میرے کو ایک مثال دے رہی میں, کیونکہ زیادہ تکلیفاں کس کو دیتے اللہ, جس کو چاہتے. تو یہ دعا پڑھیے, ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار وقنا عذاب الخبر وقنا عذاب الحسر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب میزان. میں لکھ لی سب دعائیں, میں آپ کو سنا رہی ہوں, آپ بھی لکھ لیجئے. دعائیں کی بک ملتی نا ویسا بھی. وقنا عذاب الخرز وقنا عذاب المرض وقنا عذاب آفت وقنا عذاب فقیرت وقنا عذاب الموت وقنا عذاب الفتنۃ
मासीहत वकीना अजाबुल नार। आमीन या रब्बुल आलमीन। ये दुआ सब के लिए है, सबकी दुआएं कबूल कर अल्लाह। ये बहुत बहुत अच्छी दुआ है। देखिए आप सब सबके लिए है दुआ। अल्लाह ऐसी मौत से बचाओ हमारे को जो उसूल नहीं दे सकते, अपने लोग नहीं दे सकते। ऐसी मौत से अल्लाह सबको बचाओ, हमको बचाओ, सबको बच्चों को हिदायत दो, हमारे बच्चों को हिदायत दो। कल वहाँ पर बोली ना डीमार्ट में ऐसा वो बुढ़े के वास्ते बदवा दी, बोली ना अल्लाह माफ़ कर, बदवा नहीं देना है, करो ना इस वास्ते आता, बोली मैं भी गुस्सा आया, अभी भी सुधरने वाले नहीं है, अल्लाह माफ़ करो, सुधर जाओ। ये देखिए अभी से मिल्ट हो रही, देखिए पानी पानी हो जा रहा, जैसा रात भर रख के सुबह में पी लेना है। ये बहुत बेस्ट दवा है, आप ज़रूर इस्तेमाल करिए। अल्लाह इसी मौत से बचाइए। आमीन या रब्बुल आलमीन। वीडियो ये दुआ सबको शेयर कीजिए इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़। देखिए मैं बोलना भूल गए, यह हवा भी साफ करती जो है सो। ये दवा किस लिए मालूम? वाइट डिस्चार्ज के लिए। इसको भी वाइट डिस्चार्ज हो रहा और लोग खाइए, बिल्कुल कम होता, एक जने को कम हुआ। और ये एलोवेरा जो है सो 3 साल के बाद फ़ायदा रहता ज़्यादा। ये मोटा हुआ ना, ये ऐसा पतले पतले वाले 1 साल 6 महीने के, उसमें ज़्यादा फ़ायदे नहीं मिलता अपने को। 3 साल अपन पाले तो उसमें अपने को फ़ायदेमंद होते। हवा भी साफ करती एलोवेरा, अपने घर में रखना। ये एक तुलसी एक जो है सो अपने को बहुत अपनी बुरी हवा छोड़े तो सांस लेते ना अपन, अच्छी हवा देती है, हवा को साफ करती है, ऑक्सीजन भी देती है। आप ज़रूर ट्राई कीजिए।